बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। एक और न्यू वीडियो के साथ आपको अपने व्लॉगिंग चैनल पर खुशामदीद करती हूँ। अच्छा, आज की वीडियो बनाने का मकसद है दुआ ज़हरा केस के हवाले से ज़ुनैरा माहम का एक न्यू इंटरव्यू जो उन्होंने रिकॉर्ड कराया ज़हीर और दुआ के साथ, उसके पस मंज़र को और उस वीडियो को हम देखेंगे कि उस वीडियो में ऐसी कौन कौन सी, उस इंटरव्यू के अंदर ऐसे कौन कौन से झूठ थे जो पकड़े जाने चाहिए थे और जिनको पकड़ा गया है और जिनको देखने वालों ने देखा और पहचान लिया। ठीक है, तो हम इस इंटरव्यू को देखते भी जाएंगे और साथ साथ इसके ऊपर बात भी करते जाएंगे कि किस तरह से इस इंटरव्यू के अंदर बहुत सारे ऐसे ऐसे झूठ गए हैं जो कि किसी भी आम बंदे को पता चल सकते हैं। फिर वही बात कि अभी मेडिकल तश्कील दे दी गई, मेडिकल बोर्ड बन गया। कल सब बहुत खुश थे। मेहदी काज़मी साहब के पास से बार बार ये बात आ रही थी कि बहुत ही अच्छा मेडिकल टीम तैयार हुई है और इसके फ़ौरन बाद मैंने अपने दूसरे वाला चैनल रेहाना रज़ा ऑफिशियल पर भी ये बात की थी लाइव में कि अब इंशाल्लाह आप देखेंगे कि अब इनके जो शिकंजा कानून का वो इनके ऊपर सख्त होने वाला है और उसी के साथ ही ये इनका कोई ना कोई नया हरबा आएगा जैसे पहले भी ये लोग करते रहे। तो क्योंकि ज़ुनैरा माहम की तरफ से हमेशा इस तरह होता है कि वो इनको जो है वो संभालने के लिए या इनका साथ देने की कोशिश करती हैं। इस दफ़ा भी हमने देखा कि 11 मिनट की लाइव की गई, सिर्फ 11 मिनट की लाइव थी। 11 साढ़े 11 मिनट की, वो भी आधी रात के टाइम पर ये लाइव आए हैं और उसके अंदर सिर्फ 11 मिनट की, जबकि ज़ुनैरा माहम जब कोई भी वीडियो शूट करती है तो तकरीबन 18 मिनट 17 मिनट इतनी होती है और इस लाइव को इतनी जल्दी जल्दी वाइंड अप किया गया और इसके अंदर देखने वालों ने देखा जब शुरू होता है ये इंटरव्यू जब शुरू किया जाता है तो सबसे पहली जो चीज़ आपको हैरान करती है वो है यहाँ पर दुआ का मेकअप। दुआ का जो गेटअप है वो आपको देखते के साथ ही ऐसा लगता है कोई बड़ी उम्र की दुल्हन बिठा दी गई है जिसका फुल आईलैशेस लगे हुए हैं। एक अजीब सा भड़कीला से एक छोटी सी बच्ची के ऊपर आप इतना सारा मेकअप थोप लेते हैं तो वो किस किस्म की लगती है। तो बिल्कुल वही वाली सिचुएशन हमें यहाँ पर दुआ की नज़र आती है कि अजीब सा उसका गेटअप किया है, बाल उसके खोल दिए गए और बालों का भी ऐसा हुलिया बनाया गया है। अच्छा, इसको अगर हम रोकें तो यहाँ पर ज़ुनैरा माहम ने कहा कि दुआ आपने अपना मेकअप खुद किया है, कहाँ से करवाया? तो दुआ ने कहा कि मैंने अपना मेकअप खुद किया है। जबकि अगर ज़ुनैरा माहम कहेंगी तो मैं इनको जिस पार्लर से ये मेकअप करवाया गया है उनका नाम भी दे दूँगी और जो ब्यूटिशियन आई थी और जिन्होंने घर आकर दुआ का ये मेकअप किया है उनका भी नाम मैं दे दूँगी। ठीक है? तो ये कहना और आवाम को ये कहना है कि पार्लर्स नहीं गई हैं, बच्ची ने अपना मेकअप खुद किया है, तो ये इस बात पर कोई भी यकीन नहीं कर सकता। ये आपका पहला झूठ है जो जिस तरह से आपके बाकी 2 इंटरव्यू हुए थे उसके अंदर जिस तरह से लोगों ने पकड़ा था, तो ये भी उसी तरह से है कि लोगों ने इसमें भी साफ तौर पर पकड़ लिया कि मेकअप कहीं से भी बच्ची ने खुद नहीं किया, ये बच्ची का मेकअप करवाया गया है। ठीक है? और फिर दिखाया गया और इसमें कहा गया कि कपड़ों के हिसाब से बात की गई और कहा गया कि दुआ आपके कपड़े बहुत अच्छे हैं। तो किसने लेके दिए? तो दुआ ने कहा कि ये कपड़े मुझे ज़हीर ने लेके दिए। जिस ज़हीर के अपने कपड़े हमने देखे कि 3 महीनों में सिर्फ 2 या 3 कपड़ों में वो नज़र आया, जिसकी अपनी एक पिंक शर्ट जो थी उसी को उसने उतारने में कोई 2 महीने लगा दिए। हर वीडियो में वही एक शर्ट में नज़र आता था। उसने ये दुआ ज़हरा को कपड़े दिलाए। अब अगर बात करें दुआ की बॉडी लैंग्वेज की, दुआ की बोलने के स्टाइल की, तो दुआ बहुत नर्वस नज़र आई। जिस तरह वो बार बार नीचे देख रही थी, कैमरे में नहीं देख पा रही थी, कैमरा फेस नहीं कर पा रही थी, बार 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 ज़ुनैरा माम ने 2 से 3 दफ़ा उनको कहा कि बेटा कैमरे में देखो। दुआ कैमरे, बेटा तो कहती नहीं, वो तो अपनी हम उम्र बना के बैठी हूँ, खुद 24 साल, वो 18 साल, तो बड़ी अच्छी जोड़ी बनाई हुई है ज़ुनैरा ने। और बार बार ये कहना कैमरे में देखो, कैमरे में देखो, यानी बच्ची इतनी नर्वस थी बहुत ज़्यादा, बार बार ज़मीन को देख रही, हाथ मल ली, वही वाली सारी चीज़ें जिस तरह से बच्ची को पिछले इंटरव्यू में दिखाया गया था वैसे ही। अब यहाँ पर एक सवाल और है कि दुआ ने इस इंटरव्यू में एक ख़ास मैसेज दिया मेहदी काज़मी साहब को। ठीक है? बहुत सारे लोग उस मैसेज तक पहुँच गए, बहुत सारे लोग नहीं पहुँचे। पहले तो इस इंटरव्यू में ज़ुनैरा माहम के जितने भी, जिनको ज़ुनैरा माहम जवाब देना चाहती थी, जिनके लिए ज़ुनैरा माहम कुछ अपने चैनल से कहना चाहती थी, वो इनडायरेक्टली उन्होंने दुआ से कहलवाया। यहाँ पे उन्होंने 3 एंकर के नाम लिए जिनसे ज़ुनैरा माहम की जिसके ऊपर सवालात किए जाते हैं, जो बहुत ज़्यादा ज़ुनैरा माहम पर तनकीद करते हैं। असल में तो ज़ुनैरा माहम पे नहीं करते, वो ज़हीर की पे तनकीद करते। तो इसमें उन्होंने कहा कि मारिया अली, महरीन सब्तैन और तीसरा नाम उन्होंने लिया बुशरा शेख है जी, वो जो ज़हीर की फ़ैमिली के खुफिया वीडियोज़ दिखाती है। इन तीनों को टारगेट बनाया गया, इन तीनों के नाम दुआ से कहलवाए गए कि इनसे कहो कि ये लोग ठीक काम नहीं कर रहे, झूठ कह रहे हैं। उसके बाद इन्होंने जो है वो दुआ ज़हरा से अपने वालिद के लिए एक पैगाम दिलवाया और ये कहा गया कि
آپ جو ہے ظہیر کو ایکسیپٹ کر لیں، ظہیر بہت اچھا ہے، ظہیر ٹھیک ہے، جب وہی والی بات جیسے جیسے میڈیکل ٹیم اور تفتیشی باہر آگے آ رہا ہے، جیسے ان کی CCTV فوٹیج میں دیکھا جا رہا ہے کہ 6 7 8 تاریخوں میں یہ لوگ کراچی میں موجود تھے، اس کے اوپر سوال اٹھا رہے ہیں اور اب اس طرف بڑھا جا رہا ہے، کیس اس طرف جا رہا ہے۔ تو اس وقت یہ کہنا ہے کہ صلح کر لیجئے، میرے شوہر کو ایکسیپٹ کر لیں، میرا شوہر بہت اچھا ہے اور یہ بہت کماؤ پوت ہے، بہت شریف انسان ہے، یہ بھی اس انٹرویو کے خاص مشن تھا جو صلح کی طرف بات لے کے جا رہے تھے کہ بھائی قانونی کارروائی چھوڑ دیں اور اس شادی کو ایکسیپٹ کر لیا جائے۔ یہ ایک میسیج دیا گیا۔ دوسرا میسیج جو دیا گیا وہ کچھ یوٹیوبر ہیں جو لائیو سیشن کرتے ہیں اور اس کے اندر حقیقت بتاتے ہیں، سچائی کی تلاش میں ہوتے ہیں کہ زنیرہ ماہم کیا کر رہی ہیں یا کس قسم کا انٹرویو کر رہی ہیں، اس کا اس معاملے میں جو سارا اس کو بھی صاف کروایا گیا، باقاعدہ اس طرح سے کر کے اسکرین پر کیمرہ دکھا کے اس بندے کی شخصیت دکھائی گئی، کہا کہ بھئی یہ بندہ ہے جو کہ لائیو بیٹھتا اور ہمارے بارے میں الٹا سیدھا بولتا ہے، وہی زنیرہ ماہم کی جو اپنے اوپر سوالات تھے اس کو اٹھایا گیا۔ دوسرا، زنیرہ نے کہا کہ آپ کے والد نے قرآن پاک اٹھا کے جھوٹ کہا۔ تو زنیرہ سے میرا سوال ہے کہ قرآن پاک تو آپ نے بھی اٹھایا تھا، تو اس کے بارے میں بھی پوچھ لیتی کہ جو میں نے اٹھایا تھا اس کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے؟ بیٹی سے یہ کہنا ہے کہ باپ نے جھوٹا قرآن اٹھایا تھا، یہ کسی بھی حد تک درست نہیں ہے۔ تو زنیرہ باجی، آپ نے خود بھی قرآن پاک اٹھایا تھا، شاید مہدی کاظمی صاحب کے پاس تھے، اور جتنے الزامات آپ نے ان کے اوپر لگائے تھے اس کے جواب میں انہوں نے قرآن اٹھایا تھا، اور آپ نے کیوں قرآن اٹھایا تھا آپ نے اس کا جواب نہیں دیا۔ پھر لوگ جو زنیرہ ماہم کو کہتے ہیں کہ اللہ تم جو کس دوسروں کی بیٹی ساتھ کرے، اللہ تمہیں اولاد ایسی دے تمہارے ساتھ ایسا ہو، اس کو بھی انہوں نے دعا کے حوالے کر دیا کہ دعا آپ بتائیں کہ لوگ میرے بارے میں ایسا کہتے ہیں۔ تو دعا کا جواب تھا آپ بہت اچھی ہیں، آپ کوئی گینگ والی تھوڑی ہیں۔ گینگ کا لفظ یوز کروایا گیا زنیرہ ماہم سے کے لیے دعا سے کہ کوئی آپ گینگ والی تھوڑی ہیں، آپ تو بہت اچھی ہیں اور لوگ آپ کے بارے میں غلط کہتے ہیں، آپ تو سچ بولتی ہیں۔ مطلب اپنا ساری صفائیاں جو ہے نا وہ دعا سے کہہ کے اپنا معاملہ سیٹ کروا لے، بھائی میں صاف کر دوں مجھے اور باقی سب کو رگڑ دو۔ تو جو سوالات زنیرہ ماہم کے تھے وہ انہوں نے جو ہے وہ انڈائریکٹلی دعا سے کہوا کے جوابات دے دیے، ٹھیک ہے۔ تو زنیرہ ماہم جو سوال آپ کی طرف آنے تھے وہ آج بھی آپ کی طرف ہے، اور اس پورے بوگس انٹرویو میں آخر میں وہ شاید کچھ بھول گئی تھی، تو پتہ نہیں کون پیچھے سے یہ سارے سوال پوچھنے کا کہہ رہا تھا، کوئی بار بار زنیرہ کو سوال یاد دلا تھا، بار بار زنیرہ کیمرے کے اوپر کسی پرسن کو، جیسے میں بھی یہاں سے سامنے کیمرے کی طرف دیکھوں کہ اوپر کوئی بندہ نظر آ رہا ہے، اس طرح کی حرکتیں تھیں مشکوکانہ، یہ سب کہیں کیمرے کے بیک پر جو بندے لوگ تھے ان کو دیکھ رہے تھے۔ اور لاسٹ میں جب زنیرہ نے انٹرویو فنش کیا، ختم کیا، تو اس بندے نے یاد دلانے کے لیے کہا کہ دیکھو یہ والا سوال تو رہ گیا، جس پہ زنیرہ جھکی ہیں اور ان سے سوال پوچھا اور اس کا جب پوچھا گیا کہ شکر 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 مجھے یاد آ گیا، یہ سوال تو رہ گیا تھا۔ پھر دعا سے پوچھا گیا کہ آپ کی جو شادی کا کہا جا رہا تھا اس کے اوپر، یہاں سے دعا نے ایک اور جھوٹ بولا جو پکڑا گیا۔ دعا نے پچھلے انٹرویو میں کہا تھا کہ میری شادی کی تیاریاں ہو چکی تھی، شاپنگ ہو رہی تھی، کپڑے ہو رہے تھے، یہ ہو رہا تھا، میری شادی بس عید کے فوراً بعد تقریباً ایسے ہی کچھ کہہ رہی تھی کہ شادی کی تیاری، تو میری شادی کی جا رہی تھی میرے کزن کے ساتھ جو ہمارے گھر میں رہتا تھا۔ آج دعا نے کہا کہ شادی کی بات، تو یہ ساری باتیں ہوئی اس ویڈیو میں، اور اس کے بعد ان کے تایا اور ان کے بیٹے کو بھی گھسیٹا گیا کہ وہ سامنے کیوں نہیں آ رہے، وہ بھی سامنے آئے اور اس بات کا جواب دیا، یعنی بس مکس چارٹ عوام کے آگے پھینکی گئی کہ بھئی جو سوال ہے عدالتیں دیکھ لیں، ان کے فادر دیکھ لیں، اور یہ بات کہنا ہے کہ مہدی کاظمی صاحب کو انوائٹ کیا تھا پر وہ نہیں آئے۔ تو زنیرہ مام سے میرا سوال ہے کہ کون سا کلچر فروغ دے رہی ہیں ان بچی کو، آپ کیوں انکریج کر رہی ہیں؟ اگر مثال چلے، ابھی تو ہمیں پتہ ہے کہ پیچھے کچھ اور مائنڈ سیٹ بیٹھے ہوئے ہیں، اگر یہ بچیاں خود بھی گھروں سے گئے ہیں اور اس طرح سے ماں باپ کی نافرمانی کر کے شادیاں کر رہے ہیں، تو وہ کسی بھی حال میں ایکسیپٹ کرنے کے قابل نہیں ہے، ان کو کنڈیم کرنا چاہیے، کیونکہ جو لوگ بھی ماں باپ کا، جو بچے بھی ماں باپ کا دل دکھا کے شادیاں کرتے ہیں، گھروں سے بھاگ کے شادیاں کرتے ہیں، ان کا انجام کبھی بھی اچھا نہیں ہوتا، خیر نہیں ہوتا، کیونکہ اس کے اندر ماں باپ کی دعا نہیں ہوتی، ماں باپ کا دل توڑا جاتا ہے، ماں باپ کو دنیا میں رسوا کیا جاتا ہے، ماں باپ کتنے مشکلات سے ایک بچوں کو پروان چڑھاتے ہیں، بڑا کرتے ہیں اس آس میں کہ ہمارے بچے ہمارے لیے عزت کا باعث بنیں گے، اور جب وہ بچے اس طرح سے گھر چھوڑ کے بھاگتے، پوری دنیا میں ذلیل و خوار کرتے، یہ عزت کی شادیاں نہیں ہیں۔ اگر دعا بھی دیکھ رہی ہے اور دعا کو پیچھے سے مائنڈ سیٹ ہے، یہ ہم کہہ رہے ہیں، اگر دعا جیسی اور بچے سوچتی ہیں کہ ہم گھروں سے بھاگ کے شادی کریں گے، ایک بہت اچھی ہیپی لائف میں جائیں گے، تو بیٹا یہ ایکسیپٹ نہیں کیا جاتا، معاشرے میں اس کو کنڈیم کیا جاتا ہے، معاشرے میں جو ماں باپ کا دل توڑ کے، ماں باپ کی نافرمانی کر کے شادیاں کرتے وہ کبھی خوش نہیں رہتے۔ تو یہ اس انٹرویو کا، اس بوگس، اس فیک انٹرویو کا ایک آپ کے سامنے چھوٹا سا خلاصہ کیا، میں نے امید آپ کو اچھا لگا ہوگا، اور انشاءاللہ اب عدالت میں معاملہ چلا گیا ہے، میڈیکل ہوگا، اور اگر یہ بچی کم سے 14 سال نکل آتی ہے تو پھر ظہیر آپ کتنے اچھے داماد بنیں گے، اور جو آپ کی
تو ان کا کیا حال ہوگا یہ بھی انشاءاللہ وقت بتائے گا. تو بس یہ تھی میری آج کی ویڈیو. امید ہے آپ کو اچھی لگی ہوگی، اور اچھی لگے تو ضرور چینل کو سبسکرائب کر کے لائک کر لیجیے گا. اپنا خیال رکھیے گا اور اسی طرح سے چینل کا حصہ